الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصدقة فقال رجل يا رسول الله عندي دينار فقال تصدق به على نفسك قال عندي آخر قال تصدق به على ولدك قال عندي آخر قال تصدق به على زوجتك قال عندي آخر قال تصدق به على خادمك قال عندي آخر قال أنت أبصر رواه أبو داود والنسائي. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کا حکم دیا. ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس ایک دینار ہے، کس کے اوپر خرچ کروں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے نفس پر خرچ کرو. پھر وہ صحابی نے پوچھا ایک اور دینار ہے، کہاں خرچ کروں؟ اپنے بچوں پر خرچ کرو. پھر اس صحابی نے کہا ایک اور دینار ہے، میں کہاں خرچ کروں؟ کہا اپنی بیوی پہ خرچ کرو. پھر صحابی نے کہا ایک اور دینار ہے، کہاں خرچ کروں؟ کہا اپنی خادم، اپنے نوکروں پر خرچ کرو. پھر وہ صحابی نے کہا ایک اور دینار ہے، نبی نے کہا تم زیادہ بہتر جانتے ہو کہاں خرچ کرنا ہے. اس حدیث کو امام ابو داؤد اور امام نسائی رحمہم اللہ دونوں نے روایت کیا ہے. عن ابی زید معن بن یزید ابن الاخنس رضی اللہ عنہم وہو وابوہ وجدہ صحابیون. ابو یزید معن بن یزید بن اخنس رضی اللہ عنہم، یہ اور ان کے والد اور ان کے دادا تینوں صحابی ہیں. قال ابی یزید، ابو یزید کہتے ہیں اخرج، قال ابو یزید اخرج دنانیر یتصدق بها، کچھ دنانیر لے کر نکلے صدقہ کرنے کے لیے. وضعها عند رجل في المسجد، مسجد کو آئے، ایک آدمی کو وہ دینار دے دیے اور بولے اگر کوئی ضرورت مند آیا تو دے دیجیے. تو بیٹے کہتے ہیں فجئت، میں خود گیا، فاخذتها، میں نے ان دنانیر کو لے لیا، دیناروں کو، فاتیت بها، میں اسے لے کر گھر آیا. فقال، والد صاحب نے کہا واللہ ما ایاک اردت، میں تمہیں نہیں دینا چاہتا تھا. فقاسمته الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہمارا معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا. فقال، اللہ کے نبی نے فیصلہ سنایا ما نویت یا یزید ولک ما اخذت یا معن، اے یزید جو تم لے لیے ہو وہ تمہارا ہے، تمہاری نیت تمہیں مل گئی، اور اے معن جو تم نے لے لیا وہ تمہارا ہے. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے. معزز دوستوں، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ اس رمضان المبارک کا آخری سے یہ پہلا درس ہے، فجر کا انشاءاللہ. اللہ نے چاہا تو، اللہ کی اگر مرضی رہی تو یہ اس کے بعد ایک درس اللہ نے چاہا تو رہے گا انشاءاللہ تعالی. کل ایک سوال پر میں نے اپنی بات کو روکا تھا، آج وہیں سے ہم اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. تھوڑا سا آپ کو دماغ دینا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ صحابی کا نام ہے معن. کیا نام؟ معن. رکھ سکتے ہیں نام، یہ بخاری میں ہے نام، یہ صحیح بخاری کے اندر. صحابی کا نام معن، میم عین نون، میم عین نون، معن ہے. کنیت ان کی ہوتی ہے ابو یزید، یزید کے والد، کنیت ضروری نہیں، نام ضروری. ابو یزید معن بن یزید. ابا کا نام ہے یزید، صحابی کا نام ہے معن، والد کا نام ہے یزید، دادا کا نام ہے اخنس. کتنے نام ہو؟ تینوں نام اس لیے میں بتا رہا ہوں، بہت کم صحابہ ایسے ہیں جو تین جنریشن میں صحابہ ہیں، یعنی تینوں صحابی، بیٹا صحابی، باپ صحابی اور دادا صحابی. سبحان اللہ، تینوں صحابی کیسے کم ہیں، بہت کم ہیں. اس لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے بڑی خصوصیت کے ساتھ اس کو لکھا ہے وہوا، یہ، وہ ابوہ، ان کے والد،
وہ جدوہو ان کے دادا، سبحان اللہ، یہ ان کے والد ان کے دادا تینوں صحابی ہیں، سبحان اللہ. یہ تین نام بھی کوئی بھی آپ رکھ سکتے ہیں. ایک نام اس میں کیا ہے؟ بدنام زمانہ. کیا نام ہے؟ کیا نام ہے؟ پہلے میں جو بولا وہ بولو، بدنام زمانہ. ایک صحابی کا نام ہے، صرف یزید حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے کا نام نہیں تھا، یزید کئی صحابہ کا نام تھا اس میں. اس میں آج کی ایک حدیث ہے، ان کا بھی نام یزید تھا، سبحان اللہ. آپ ذہن میں رکھ لیں، خالی وہ ایک نام کو لے کر بدنام نہیں کر سکتے آپ، اور وہ بھی اللہ حقیقت بہتر جانتا ہے. ٹھیک ہے. معن اپنے والد یزید، یزید ان کے والد اخنس. تو راوی ہیں اصل میں معن. یہ حدیث ہم کو سنا رہے ہیں کون؟ معن سنا رہے ہیں. کیا سنا رہے ہیں؟ میرے والد یزید کچھ دینار نکالے، دینار سونے کی اشرفیاں لے جا کر کے مسجد میں ایک آدمی کو دے دیے. اگر کوئی غریب آیا مسجد میں، یہ دینار آپ ان کو دے دیجئے. سبحان اللہ، میں ہی گیا مسجد کے اندر، بیٹا خود گیا مسجد میں، وہ دینار مجھے مل گئے. وہ والد جا کر مسجد میں دے کر آئے، اور لے کر کون آیا؟ میں مان لے کر گھر آ گیا اس دینار کو. فأتيت بها فقال، تو والد صاحب نے مجھ سے کہا، والله ما إياك أردت، میں تم کو نہیں دینا چاہتا تھا، تم کیوں لے کر آ گئے؟ تو انہوں نے کہا میں مجبور ہوں، میں غریب ہوں، اس کا میں مستحق ہوں. اصل ہماری بات یہی ہے، اس کا میں مستحق ہوں، اس لیے میں لے کر آیا. دونوں میں آپس میں بات چیت شروع ہوئی، دونوں مل کر گئے نبی کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم. اگر باپ بیٹے میں کسی مسئلے میں بحث ہو جائے، علماء کہتے ہیں اس بحث کو حل کرنے کے لیے ایک عالم کے پاس گئے تو غلط نہیں ہے، اس میں باپ کی نافرمانی نہیں ہے، بے ادبی نہیں ہے، چلو چل کر ایک عالم سے بات کر لیتے ہیں. یہ حدیث دلیل ہے. معن اور ابو یزید دونوں مل کر کہاں آئے؟ اللہ کے رسول کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم. اپنا مسئلہ نبی کے سامنے رکھا، نبی نے بڑا اچھا جواب دیا صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول نے فرمایا، فقال ما نویت یا یزید، اے یزید تمہاری نیت کے مطابق اجر مل گیا تم کو. کون ہے یزید اس میں؟ نیند میں نہیں سمجھ میں آئے گا یزید کون ہے اس میں؟ والد صاحب. تم نے جو نیت کی تھی اللہ اجر دے دیا. اللہ اکبر. اے مان جو تم لے لیے وہ تمہارا، کوئی تم سے نہیں چھین سکتا، تم مستحق ہو، مسکین میں آتے ہو، سبحان اللہ، اس لیے یہ مار تمہارا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ہے. بیٹا بھی اگر، یاد رکھو غور سے، اگر اس کا گھر الگ ہے، علماء کہتے ہیں اگر اس کا گھر، میں نے اس کو نوٹ کر لیا ہے، زکات ان کو نہیں دی جا سکتی جن کا خرچ انسان کے اوپر واجب ہے. زکات ان کو نہیں دی جا سکتی جن کا خرچ انسان پر واجب ہے، یعنی ہمارے گھر میں بیٹا رہتا ہے اور اس کا خرچ ہم ہی سنبھالتے ہیں، ایک چولہے میں سب کچھ پکتا ہے، سارے اخراجات تو نہیں دے سکتے. اگر وہ الگ رہتا ہے، اس کی الگ زندگی ہے، تو باپ بیٹے کو زکات دے سکتا ہے. اللہ اکبر. کون؟ باپ بیٹے کو زکات دے سکتا ہے، مگر بیٹا باپ کو نہیں دے سکتا، الٹا ہے. بات ہماری یہاں کھڑی ہے، کیوں نہیں دے سکتا؟ میں نے ایک سوال کیا جی، کیوں بیٹا اپنی زکات باپ کو نہیں دے سکتا؟ ہمارے ساتھی جو ایک کلپ مجھے دکھائے رمضان کے شروع میں، دنیا کے بڑے دائی کا، اور کچھ علماء اکرام نے یہ فتویٰ دیا ہے، کچھ علماء نے، کہ بیٹا بھی باپ کو زکات دے سکتا ہے، الگ طریقے سے انہوں نے ایسا کان پکڑا ہے. جی ایسا نہیں پکڑا، کیسے ایسا کان پکڑا ہے؟ کیا دلیل ہے ان کی؟ وہ کہتے ہیں کہ باپ کا کھانا، باپ کا رہنا، باپ کی دوائی، باپ کے کپڑے، سب کچھ بیٹوں پہ فرض ہے. کیا ہے؟ فرض ہے. نہیں کریں گے تو اللہ نہیں چھوڑے گا، نہیں کریں گے تو اللہ نہیں چھوڑے گا، یاد رکھو اسے. سب کچھ فرض ہے. باپ نے جو قرض لیا ہے، قرض وہ ضروری نہیں ہے، اس لیے اس مسئلے میں بیٹا دے سکتا ہے، اسے ہم لوگ نہیں مانتے. اللہ کے رسول کی حدیث کے آگے کسی کا قول نہیں چلتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف لفظوں میں کہہ دیا ہے، سبحان اللہ. حدیث ابو داؤد کی ہے، ابن ماجہ کی ہے، اس کو بولوں آخر میں. پہلے ایک حدیث میں پڑھا، وہ آپ کو میں بول دیتا ہوں، بہت اچھی حدیث ہے. ایک صحابی آئے، الحمدللہ میرے پاس ایک دینار ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں کہاں خرچ کروں؟ نبی نے کیا کہا؟ زور سے کیا کہا؟ میں نے دوسری تراوی میں، جو لوگ عشاء کے درس میں رہتے ہیں، ایک لفظ کہا میں، ہمارے مالی تعاون کے سب سے زیادہ مستحق کون ہیں دنیا میں؟ یعنی ہمارا مال ہم اس دنیا میں کس پہ خرچ کریں، سب سے زیادہ کون؟ قرآن کی ایک آیت ہے، اللہ کا کلام ہے، 215 نمبر کی آیت،
سورہ البقرہ کی آیت ہے، اللہ نے کہا یہ سٹپس ہیں، سب سے پہلے ان پہ خرچ کرو اپنا مال. سبحان اللہ، یسألونک ماذا ينفقون، یہ سوال کر رہے ہیں آپ سے آ کر کہاں خرچ کریں، کیا خرچ کریں. قل، آپ کہہ دیجئے، جواب دیجئے، ما انفقتم من خیر، جو بھی تم خرچ کرو گے اچھی چیزیں، خیر کس پر خرچ کرنا؟ للوالدین، دنیا میں نمبر ون کو، یہ اللہ کا کلام، کون سب سے پہلے؟ الوالدین نمبر ون یہی ہے، للوالدین، اس کے بعد ہی سب آتے ہیں، فرسٹ نمبر پر یہی لوگ ہیں، والدین آتے ہیں. ہمارا مسئلہ کیا ہوتا ہے؟ چار بچے نہ انہیں خرچہ کریں دے، انہیں نہیں کرتا، انہیں خرچ کریں دے فلاں نہیں کرتا، اس چکر میں پس جاتے ہیں، یہ پس جاتے ہیں، ایک سے دو بار پوچھتے ہیں، کبھی کوئی بیٹا ڈانٹ کے بول دیا اسے پوچھ لو، منجے کیا پوچھ لو اس تمہیں، ایسا ہوتا نہیں ہوتا ہے. ارے گواہی دو. جی ہاں، اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے فرسٹ والدین، اس کے بعد یہ حدیث آپ ذہن میں رکھ لیجیے، کس پہ خرچہ کرو اللہ کے نبی؟ اپنے آپ پہ خرچہ کرو، ہو گیا سیکنڈ، ٹھیک. اور ایک دینار ہے، کہاں خرچہ کرو؟ اب چلو میرے ساتھ تیسرے نمبر پر، کون؟ تمہارے بچے پہ خرچ کرو، بیٹے، ولد، ولد پہ خرچہ کرو. ایک اور ہے، کہاں خرچہ کرو؟ چوتھے نمبر پہ، بیوی پہ خرچہ کرو. ایک اور ہے، اللہ کے رسول، کہاں خرچہ کرو؟ سبحان اللہ، گھر کے جو نوکر ہوتے ہیں، غریب نوکر، سبحان اللہ، ان کے اوپر خرچہ کرو. ایک اور ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جواب نبی کا کیا بہترین ہے، عربی کا لفظ کتنا اچھا ہے معلوم، یہ انت ابصر. نبی نے کیا کہا؟ انت ابصر، تم بہتر جانتے ہو، اب دیکھو کون غریب ہے، اس کے اوپر خرچہ کرو. کیا بات ہے، سبحان اللہ. یہ ترتیب بھی اگر ذہن میں رہ گئی بڑا اچھا ہوگا میرے بھائی. آخر میں یہ بات سن لو، یہ بولنے سے پہلے امین الرحمان صاحب مدنی ایک عالم ہیں، ہمارے بیچ رہتے ہیں، اور خاص طور سے حج کے موضوع پر، رمضان کے موضوع پر، ہم سب میں وہ ایک نمایاں حیثیت رکھتے ہیں. زکوٰۃ کے موضوع پر بھی ایک پمفلٹ ہے ان کا، یہ چار پانچ درسوں میں ساری زکوٰۃ میں نہیں بول پایا ہوں، مختصر ہی بول پایا ہوں. اگر کسی کو ضرورت ہے آپ یہ پمفلٹ نمبر لگائیں، منگائیں انشاءاللہ، اپنے پاس زندگی میں رکھیں، آپ کو یہ انشاءاللہ کام آئے گا انشاءاللہ تعالی. یہ حدیث سنیں، بات آج کی ختم کرتے ہیں. عن عمر بن شعیب عن ابیہ عن جدہ رضی اللہ عنہم، عمر بن شعیب اپنے والد سے و اپنے دادا سے روایت کرتے ہیں، ان رجلا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی اللہ کے رسول کے پاس آیا صلی اللہ علیہ وسلم. کوشش کرو اس حدیث پہ عمل کرنے کی، کوشش کرو عمل کرنے کی. کل ایک ساتھی سے بات چیت ہو رہی تھی، ماں باپ دونوں انتقال ہو گئے تھے، وہ ساتھی مجھے بولے، مجھے اطمینان ہے جب بھی میرے ماں باپ نے کچھ مجھ سے پوچھا میں نے منع نہیں کیا زندگی میں، آج میں سوچتا ہوں تو مجھے دل کو سکون ملتا ہے، اور اللہ نے اوپر ہی اٹھایا ہے اس آدمی کو، اوپر ہی اٹھایا الحمدللہ. اس لیے کوشش کرو یہ حدیث پہ عمل کرنے کی. صحابی آئے اللہ کے نبی کے پاس، کا ان لی مالا وولدن، میرے دو باتیں ہیں، میرے پاس مال بھی ہے اور میرے بچے بھی ہیں. وَإِنَّ وَالِدِي يَحْتَاجُ مَالِي، میرے والد کو میرے مال کی سخت ضرورت ہے، پوچھتے رہتے ہیں، یحتاج محتاج ہیں، مجھ سے سوال کرتے رہتے ہیں، مجھے دو، میری ضرورتیں ہیں، میں کیا کروں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بچے بھی ہیں، ان کا بھی خرچہ ہے ہماری، جو ایسا لگتا ہے میرے گھر کی بات بولی جا رہی ہے، بچے بھی ہیں، والد بھی ہیں، والد سوال کرتے رہتے ہیں کہ میں، مجھے چاہیے مال، میری ضرورتیں. اللہ کے رسول کا جواب ہے صلی اللہ علیہ وسلم، انت و مالک لوالدک، تو اور تیرا مال یہ تیرے والد کی پراپرٹی ہے، تو اور تیرا مال والد کی پراپرٹی ہے. اس کے بعد کا لفظ اتنا تو آپ میری زبان سے 10 بار سنے ہوں گے، اس کے بعد کا جو لفظ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، ان اولادکم من اطیب کسبکم، ان اولادکم، بولو من اطیب کسبکم، ورنہ آپ سو جاؤ گے. میری آواز تھوڑی موٹی ہو گئی سردی کی وجہ سے، آپ کو لگے گا، کان میں لگے گا، لولی کی طرح آئے گی، سو جائیں گے آپ لوگ، اس لیے ذرا بولو اس لفظ کو، ان اولادکم من اطیب کسبکم. ترجمہ بھی نوٹ کر کے لایا میں اردو زبان میں، تمہاری پاکیزہ کمائی تمہارے بچے ہیں، یہ رسول اللہ کا لفظ ہے، تمہارے بچوں کی کمائی تمہاری کمائی ہے. اللہ اکبر، بچہ اگر کروڑ روپے کما رہا ہے، کروڑ روپے پہ بھی تمہارا حق ہے. یہ حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان اولادکم من اطیب کسبکم فکلوا من کسب اولادکم. اس لیے اپنا ہی مال اپنے آپ کو زکات میں دے سکتے کیا؟
جب بچوں کا مال باپ کا مال ہے، ماں کا مال ہے، تو ان کو ہی زکات دینے کا کوئی مطلب بالکل نہیں رہا. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جو حدیثیں ہم نے زکات کے تعلق سے سنی ہیں اللہ اس پہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ والدین کا صحیح حق اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی باقی جو رمضان ہے اللہ سب کو صحت دے، سب کو صحت دے. ایک عورت کا نام میں بولا، ایک اور عورت ہے، کچھ نام ہے اس کا، فرحان بچے کا نام ہے، اللہ اسے بھی شفا عاجلہ کاملہ اللہ عطا فرمائے. باقی رمضان میں اللہ جم کر اللہ کی عبادت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.